नाजरीन आप सभी का खैर मकदम है पी न्यूज़ और कश्मीर ऑनलाइन पे। आज हम आपको दिखाएंगे कि चिले कलान जो है ख़त्म होते ही बाहर की आमद है, तो इस सिलसिले में वादी कश्मीर में तमाम तर तैयारियां जो होती है उन्हें पहले ही मुकम्मल किया जाता है। यहां पे सीज़न अब है, पेड़ लगाए जाएंगे, फूल लगाए जाएंगे, फूलों के पेड़ लगाए जाएंगे, सब्जियां उगेगी, तो इस एतबार से हमारे यहाँ वादी कश्मीर में कुछ ऐसे नए दरख्त भी यहाँ पे आए हैं जहाँ पहले इनका वजूद नहीं था, लेकिन अब इनका भी वजूद यहाँ पे आ चुका है। साइंस ने बहुत तरक्की के साथ साथ क्या कुछ अब यहाँ के लोग नई चीज़ें देखेंगे। यहाँ पे आज हम ये नेशनल हाईवे है बाहर, यहाँ पे हमने देखा कि ग्रीन हाउस में इस वक्त हम खड़े हैं, काफ़ी तादाद में यहाँ पे इन्होंने कुछ पौधे अब भेजने के लिए रखे हैं, तो इनसे हम पूछेंगे कि क्या क्या कुछ नए अकसाम है या कैसा सीज़न है, अब ये पेड़ और पौधे कब लगाने का सही वक्त है। तो जो इसको चलाते हैं हम इनसे बात करेंगे, इनसे पूछेंगे, इसके बारे में हम भी जानकारी हासिल करेंगे कि आया क्या कुछ अब हमने करना है और ये पेड़ पौधे कैसे उगेंगे अब। तो क्या सुनाओ मंजूर अहमद डार मंजूर साहब, ये हीट काफ़ी काफ़ी वनकस अंदर काफ़ी वनकस गर्मी बसान बिल्कुल बिल्कुल तु वन तो वन चिले कलान गो वन कह टाइम सपदे तो मगर इसी कालस मज ये कित बचा तो तुम कित कर्मुत वन तो थोड़ा तफसी अर बेसिकली ये चिले कलान ब्रोट शुरू हज पे बिल व्यल वोमुत ये बनो टेम्परेचर त तो टेम्परेचर के वजह से बिल जवान तो पे बड़े बड़े गमलन मज बना पे त्रा बाजर में मार्केटस मे त्रा पे कन मार्केटस मज ये कह नई चीज़ मे वन चीज़ा नो मे वकूट अ गमल वोमुत तथा गमलस मज वे कुला तथा वो मे लोम द्रामुत हम चीज़ ये कित गई ये चीज़ कित आई ये वजूद करान ग्राफ्टिंग ग्राफ्टिंग के वजह से पा बनान ये बनान पे हाइब्रिड हाइब्रिड कुल बन अच्छे से पे मार्केटस क्या यह मार्केटस मे चलान असल मसलस लोम खसान खसान कहूद अत कजूद मतलब अत बन ग्राफ्टिंग और वैरायटी अनस हाइब्रिड वैरायटी ठीक बिल्कुल अम अलाव आज वा लकट लकट कुल मतलब ओतान कुला सर्व कुल वगैरह तम बगैर तेव कुल कुल खूस आज कुल तम मेव दबरदस्त ये कित गो तुम पासबल चीज कित गई मुमकिन कित गई चीज गई मुमकिन इत नबर पे नबरम वैरायटी तो यम कर पायवंद तो पे लकट कुल बन अ मेव तबरदस्त मगर मे बसान योतान आम लुकन वन वन दपा पन पैदावार पैदावार तथ तो अमक मजस मजी फर्क फर्क मतलब इस अल्लाह तला मजबरदस्त जमीन थोमुत अगर कुन जगह अगर कशुर तोमुल तो पंजाब तोमलस मज पानव तवाजुन करो बिल्कुल तुम वो कशरस तोमलस कसा मिठास तो पंजाब क्या मतलब अनान सोशुर गव बिल्कुल सुन ताकती है तथा ज्यादा ताकत आशरस पंजाब पंजाबी पंजाबी इत पंजाब कौर कशुर कौर अगर पंजाब कौर ये थो सह मरान वंदस कशुर कौर मर ना ये तीस कथा मेव कुल रकम आज के इंशाल्लाह माल तवका सोरे तवका बेशक इंशाल्लाह इंशाल्लाह
کیازکہِ یَتھ چھُنہٕ حظ حالاتَن سۭتۍ آسان کانٛہہ تہِ وابستگی، یہِ چھُ گَرَس منٛز آسان اَکھ زیٖنت اَکھ آسان، بِلکُل یہِ چھُ بَدَل قٕسمُک آسان. تۄہہِ چھا اَمہِ برونٛٹھ یہِ کوٚرمُت کِنہٕ تُہۍ چھُو یہِ گۄڈنِچ لَٹہِ کَران؟ اَکھ زٕ ؤری حظ گٔیَس. دۄن ؤرۍیَن کۭژاہ کامیٲبی گٔے تۄہہِ؟ تہٕ الحمدُاللہ اَصٕل حظ آو فٲیدٕ، حظ آو اَصٕل اَصٕل فٲیدٕ آو، عیال ویال حظ پوٚک اَصٕل پٲٹھۍ. مےٚ ؤنۍتو، یِم آز نوجوان بیکار چھِ، کیٛاہ تِم ہٮ۪کنا یَتھ پٮ۪ٹھ پَنُن گُزارٕ کٔرِتھ اگر تِم چیٖز تہِ وٕچھ حظ ہر کٲنٛسہِ چھِنہٕ نوکری چھِنہٕ فراہم کِہیٖنۍ. بِلکُل بِلکُل. نوجوان سٲنۍ چھِ، اگرے تِم نوجوان سٲنۍ یَتھ کُن توجہ دیُن، تِم دِن توجہ، کوٗتاہ کارآمد آسہِ تِہِنٛدِ خٲطرٕ؟ واریاہ بہتر حظ. اَتہِ گٔے اَتہِ نہٕ حظ چھَنہٕ مُلازمَت ضوٚرَتھٕے، اگر یہِ کٲم کَران مُلازمَتٕے چھَنہٕ ضوٚرَتھ کِہیٖنۍ. اَصٕل پٲٹھۍ پَکہِ تِمَن گَرٕ وَرٕ سٲلِم کینٛہہ، بیٚیہِ روزَن أسۍ آرام سان رۄپیہِ دَہ بَنَس تہِ بِشَل پٲٹھۍ. مےٚ ؤنۍتو، نٔوۍ چیٖز کیٛاہ چھِ یِہُس تۄہہِ پَرُس تانۍ ٲسۍ اَکھ چیٖز، آز چھا کیٚنٛہہ نوٚو تۄہہِ کوٚرمُت؟ اَسہِ چھِ نٔے ییٚتہِ آز اَلہٕ بیٲلۍ تہِ کٔرمٕتۍ، وانٛگَن بیٲلۍ تہِ چھِ کٔرمٕژ، مۄنٛجہِ ویرایٹی تہِ چھِ کَرِمَژٕ، تہٕ بیٚیہِ چھِ اَسہِ حظ لَگٲومٕتۍ یِم لٲر تہِ چھِ اَسہِ لَگٲومٕتۍ، بیٚیہِ چھِ اَسہِ پونٛسہٕ چھُ پونٛسہٕ ژور چھُ بَنان اَصٕل پٲٹھۍ، شُکُر پَروَردِگارِ کٔریٖمَس کُن. ناظرین، یہِ اپنے سُنا کے اِک نوجوان جو آج بیکار پڑا ہے، اِک آسانی سے اس کے لیے طریقہ ہے اگر وہ یہ کاروبار سٹارٹ کرے تو ماشاء اللہ ان کا یہ کہنا ہے کہ پچھلے دو سال سے یہ اس قسم کا کاروبار کرتے ہیں تو اہل و عیال ان کا بڑی آسانی سے، انہوں نے اپنے اہل و عیال کو پالا، ساری ضرورتیں ان کی پوری ہو گئی. ہمارے نوجوان جو ہے ان سے بھی ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ اگر اس پہ غور کرے تو آسانی سے، گورنمنٹ نے بھی کچھ فیسلٹیز اس کے لیے رکھی ہے، اس پہ ہم کبھی تفصیلاً بات کریں گے. آج ہم فی الحال یہی کہیں گے کہ جو بھی شخص اس کاروبار کو کرنا چاہے گا وہ کر سکتا ہے، آسانی سے کر سکتا ہے. کچھ رقم، قلیل رقم پہ بھی یہ کاروبار سٹارٹ ہو سکتا ہے اور روزگار کا وسیلہ بن سکتا ہے. ہم آپ کو کچھ ویرائٹیز دکھائیں گے اپنے ساتھ کہ کیا کیا ویرائٹیز ہے یہاں پہ، ان کے بارے میں بھی ہم تھوڑی سی بات کریں گے، ہم آپ کو دکھائیں گے. اور ناظرین، یہ آپ ہمارے ساتھ دیکھ سکتے ہیں کہ نیمبو جو یہاں ہمارے وادی کشمیر میں نہیں ہوا کرتا تھا، لیکن آج کچھ ایسی ٹیکنالوجی ہے، باہر سے یہ سارا کچھ آتا ہے، ہائی برانڈ ہے یہ. لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک تو خوبصورت منظر پیش کرتا ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ نیمبو ہے. دوسری جانب سے اگر آپ دیکھیں گے، یہاں پہ سنگترا نہیں اگتا ہے. ہم آپ کو یہ بھی دکھائیں گے کہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آسانی سے یہاں پہ سنگترا بھی اگتا ہے، تو مخصوص طور پہ اسے ایک لفافے میں نیچے سے اگر آپ دیکھیں گے، ہم آپ کو دکھائیں گے نیچے سے یہ کیسے اس میں لگایا گیا ہے یہ پودا. تو نیچے سے آپ دیکھ سکتے ہیں، بالکل چھوٹا پودا ہے، لیکن اللہ کی حکمت دیکھیے، اتنا پودا جو ہے، چھوٹا سا پودا کتنا بوجھ برداشت کرتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں سنگتر ابھی اتنا چھوٹا ہے، لیکن بڑا بڑا ہو جائے گا تو یہ چھوٹا سا پیڑ کتنا بوجھ اٹھاتا ہے. بڑا ہی خوبصورت منظر ہے یہ. ہم آج کل دیکھتے ہیں کہ جو آج کل کا ٹائم ہے اس میں دیکھتے ہیں کہ ہم گھروں میں بھی ان پودوں کو اپنی زینت بناتے ہیں. یہ آپ
पहले हम देखा करते थे कि यहाँ पे फूल उगाए जाते थे, अब भी उगाए जाते हैं, लेकिन अब आप देख लीजिए कि ये इनके पत्ते।